ریجنل چیئرمین محترم چودھری غلام رسول گجر کی زیر قیادت عہدیداران کے وفد یونین ممبران کارکنان کے ہمراہ فائنانس ڈائریکٹوریٹ میں محترم میاں انصار محمود صاحب کو ڈائریکٹر فائنانس کا منصب سنبھالنے پر نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ ڈائریکٹر فائنانس صاحب نے آنے والے تمام عہدیداران ممبران کارکنان کا شکریہ ادا کیا۔ ریجنل چیئرمین کے ہمراہ وفد میں ریجنل چیئرمین ریونیو شکیل بلوچ، ریجنل سیکرٹری سجاد بلوچ، زونل چیئرمین جی ایس سی رانا محمد انور، زونل چیئرمین کنسٹرکشن رانا زاہد جاوید، ریجنل وائس چیئرمین حاجی الطاف مہار، زونل سیکرٹری نیپکو ہیڈ کوارٹر رانا محمد عمران، چیئرمین فائنانس آفس شاہد ودا ملک، سینئر وائس چیئرمین ملک اکبر طاہر، سیکرٹری فائنانس آفس رانا عمران مہر فدالک، چیئرمین ڈرائیور ونگ اختر بھٹی، ڈویژنل چیئرمین چیچا وطنی چودھری نذیر گجر، ڈویژن کہرول پکا سے غلام مرتضیٰ بلوچ کے علاوہ دیگر عہدیداران بھی ہمراہ تھے۔